हेलो व्यूअर, आई एम माही और आपको आपके अपने चैनल टेररिस्ट पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, इस वीडियो में हम आपको दो ऐसे बुरूज के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके लिए सितंबर का महीना काफ़ी खुशियों भरा होने वाला है और एकदम काफ़ी सारे चेंज आ सकते हैं उनकी लाइफ में। खुशियाँ बढ़ सकती हैं, काम कारोबार तेज़ हो सकते हैं। जैसे उनकी बर्थ चार्ट में सन की पोजीशन अच्छी होगी वैसे वैसे उनको फ़ायदे हासिल हो सकेंगे। तो व्यूअर, ये दो बुरूज जो हैं किस्मत इन पे बहुत ज़्यादा मेहरबान है। तो इनकी डिटेल रीडिंग करने से पहले आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। इसके अलावा अगर किसी ने एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड, पमिस्ट्री से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो, ख्वाबों की तबीर के बारे में पूछना हो, तो आप हमें कमेंट्स में अब अपनी डेट ऑफ बर्थ नेम के साथ जो है डिटेल भेजें। हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। तो व्यूअर, ये दो लकी बुर्ज हैं। इनमें फर्स्ट नंबर पे आता है बुर्ज एरीज, बुर्ज हमल। और व्यूअर, दूसरा बुर्ज जिसको कि सेम ही एनर्जी लगेगी और एक जैसा ही रिएक्शन होगा प्लैनेटरी पोजीशन का। तो व्यूअर, वीडियो लंबी होने से बचाने के लिए हम एक ही वीडियो में दोनों का आपको जो है जायज़ा बताते हैं। किस फील्ड में कौन सी तरक्की हो सकती है, कौन से आपके जो हैं बुरूज ज़्यादा बेहतर हैं, कैसे आप मुश्किलात पे काबू पा सकते हैं, कैसे लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। व्यूअर, लिब्रा और एरीज वालों के करियर पे, इन लोगों की अज़वाजी लाइफ पे, समाजी तल्लुकात पे, इसके अलावा स्टडी लाइफ पे काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी सन की, ज़ोरा की, इताअत की। तो ऐसे में काफ़ी सारे पेचीदा मसाइल जिनसे लिब्रा और बुर्ज हमल वाले गुजर रहे हैं वो हल हो सकती हैं। सबसे पहले व्यूअर, ये दोनों बुरुज ऐसे हैं जिन पे जिम्मेदारियां काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी थी, जिन पे फैमिली की टेंशन है, फाइनेंशियल करियर की टेंशन है, जॉब की टेंशन है। तो भी भाई ये चीज़ें जो हैं आपकी, जैसे ही सन जो है पावर में आता है, मर्करी अच्छा होता है, वीनस अच्छा होता है, तो आपकी ये जो टेंशनें दूर होती हैं। इसके साथ साथ एरीज वाले जो हैं उन लोगों को औलाद से रिलेटेड मामलात में काफ़ी आसानियाँ मिल जाती हैं। ऐसे ही व्यूअर, लिब्रा से रिलेटेड लोग जो है परेशानियों का शिकार हैं, या व्यूअर कुछ कर्ज देना चाहते हैं, कुछ कर्ज लेना चाहते हैं, पैसों से रिलेटेड मसाइल जो हैं वो सॉल्व होना शुरू हो जाएंगे। व्यूअर, ये सितंबर जो है 2 सितंबर के बाद बहुत अच्छी पोजीशन बन रही है इन दोनों प्लैनेट के लिए, ख़ास करके माली मामलात को बेहतर करने के लिए। व्यूअर, गुज़श्ता 6 महीनों से एरीज और लिब्रा लोगों को काफ़ी मुश्किलात फेस करनी पड़ रही थी। ये मुश्किलात जो हैं थोड़ी हैं, लेकिन आप लोगों की डिप्रेशन एंग्जाइटी की वजह से काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करने की वजह से बढ़ ही हैं। तो व्यूअर, इसमें कमी होने जा रही है। सन जो है आपको खुद इरादी और इसके साथ साथ आपकी हिम्मत, हौसले में इजाफा करेगा। मर्करी की वजह से एरीज वालों पे बहुत अच्छे और क्रिएटिव टाइप के जो हैं असरात आएंगे। इस वजह से इनकी अकल शोर में ज़्यादा इजाफा होगा। स्टडी से रिलेटेड जो लोग परेशान हैं उनके मसाइल हल हो सकते हैं। व्यूअर, कुछ अनएक्सपेक्टेड चेंजिंग का भी सामना होगा, कुछ तब्दीलियां आ सकती हैं, कुछ फैसले अहम करने पड़ सकते हैं, चाहे ये जॉब से रिलेटेड हो, रहाइश से रिलेटेड हो या आपके कारोबार से हों। लेकिन व्यूअर, पॉजिटिव असरात होंगे। कुछ लोगों को सिटी बदलना पड़ सकता है, कुछ लोगों को जॉब जो है ऑफिस या कोई जगह चेंज करनी पड़ सकती है। 20 सितंबर के बाद जो प्लैनेटरी पोजीशन बन रही है उस वजह से व्यूअर, आप लोगों के ये जो बिजनेस से रिलेटेड मसाइल हैं, जॉब से रिलेटेड है, ऑफिस से, ये इसमें काफ़ी बेहतरी आएगी। कुछ लोगों को काफ़ी सारे हरीफ का सामना है, कुछ लोगों को पसे पुश्त जो साजिश करते हैं, ऐसे दुश्मन जो सामने वाज़ह नहीं आते लेकिन उनकी जॉब में, कारोबार में मसाइल पैदा कर रहे हैं, वो वाज़ह हो जाएंगे। इस वजह से व्यूअर, एरीज और लिब्रा वालों को ख़ास केयर करनी पड़ेगी अपने डॉक्यूमेंटेशन की।
کوئی بھی آپ نے سودا لینا ہے، کوئی چیز خریدنی ہے، کوئی آپ نے بزنس لیول کا کام کرنا ہے، ایگریمنٹ کرنا ہے، یا کوئی بھی چیک وغیرہ سائن کرنا ہے بھی، اور آپ نے بہت دھیان سے اس چیز کو جو ہے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہے، کیونکہ کافی ساری آپ کی ڈپریشن یا انگزائٹی ایسی غلطیاں کرا سکتی ہے جو کہ آپ کو مشکلات میں پھنسا سکتی ہیں، اور اگر آپ کی پلانٹری پوزیشن جو ہے وہ آپ کو کامیابی کی طرف لے کے جانے والی ہے۔ اس وجہ سے آپ لوگوں کو کافی ایکٹیو ہونا پڑے گا۔ ایریز اور لبرا سے ریلیٹڈ جو لوگ اپنے کام کاروبار کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اپنی جاب میں اچھی کارکردگی کرنا چاہتے ہیں، اور ان کو تھوڑا سا ٹائم دینا ہوگا۔ یہ ایسا وقت ہے کہ اگر آپ اپنے پیسے سے ریلیٹڈ معاملات کو بغور دیکھیں گے، جائزہ لیں گے، اس میں بہتری لائیں گے، تو آپ کے جو اکنامکلی کنڈیشن ہے بہت جلد بہتری کی طرف آئے گی۔ یہ پازیٹیو انرجی مل رہی ہے آپ کو مرکری کی، وینس کی اور سن کی۔ پھر بھی 20 کے بعد سے ایریز اور یہ لبرا والوں کے کچھ سفر ہو سکتے ہیں، اندرون ملک ہو سکتے ہیں، بیرون ملک ہو سکتے ہیں۔ سفری معاملات میں آپ کو درپیش جو مسائل تھے وہ کم ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگ جو ہیں آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، ورک ویزے پہ جانا چاہتے ہیں، اسٹڈی ویزے پہ جانا چاہتے ہیں، پرابلمز آ رہی ہیں۔ اگر آپ لوگ جو ہیں اگر آیت کریمہ کا ورد کریں تو آپ کے یہ مسائل حل ہو جائیں گے، اور آپ کے سفر کے معاملات میں کافی حد تک بہتری آئیں گی۔ اور اگر مرکری جب پازیٹیو ہوتا ہے تو ایسے میں اگر آپ اپنے بزنس میں، شاپ میں، یا اپنے کام میں، فنی تکنیک میں، یا آپ کوئی ٹریڈ کرتے ہیں، یا کوئی آپ بزنس کرتے ہیں، یا ایسے ذرائع جن سے آپ کے پروفٹ آتے ہیں یا آپ کو فائدہ ہوتا ہے، ان پہ اگر آپ زیادہ دھیان دیں، کوئی نئی ٹرمز یوز کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں سے ملیں۔ ویور یہ ایسا وقت ہے اگر آپ جو ہے کسی سے ہیلپ لینا چاہتے ہیں، کسی فیملی ممبر کی مدد لینا چاہتے ہیں، کسی دوست کی مدد لینا چاہتے ہیں، وینس آپ کا بہت اچھا ہے۔ ایسے میں آپ کی جو آپ کے ساتھ لوگوں کی ہمدردیاں رہیں گی، سوشل سطح پہ بھی آپ کو تعاون ملے گا۔ ایسے میں آپ ایسے وہ مسائل حل کر سکتے ہیں جو آپ کو بزنس سے ریلیٹڈ ہیں یا پراپرٹی سے ریلیٹڈ ہیں۔ مرکری اور وینس کا کمبینیشن ایسا ہے کہ آپ کو سماجی سطح پہ بھی سپورٹ مل سکتی ہے، گھریلو لائف میں بھی آپ کے ساتھی ہو سکتے ہیں، گھر سے کوئی سپورٹ مل سکتی ہے، کوئی دوستوں سے سپورٹ مل سکتی ہے۔ اس لیے ویور خود ٹینشن اور انگزائٹی لینے کی بجائے اگر آپ کسی ہمدرد سے یا ایسے فرد سے جو کہ آپ کا بہترین ہمدرد ہے اس سے مشورہ کریں یا کوئی گائیڈ لائن لیں تو آپ کی لائف میں کافی حد تک آسانیاں آ سکتی ہیں۔ یہ جو سن ہے آپ کا کافی پازیٹیو ہے، اور آپ کے دولت کے گھر میں اچھی پلانٹری پوزیشن بننے کی وجہ سے پیسے کے معاملات میں تیزی سے اضافہ ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے آپ کو نئی ٹرمز یوز کرنا ہوگی۔ اگر آپ ٹرانسفر لیتے ہیں، کسی اور سٹی جاتے ہیں، پرابلم آپ کی کافی حد تک سالو ہوگی۔ ایسے میں کچھ لوگوں کو نئی جاب اپرچونٹی مل سکتی ہے جس سے ان کا کریئر بن سکے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور اگر آپ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی برتھ چارٹ میں زحل اور نیپچون کی پوزیشن جو ہے وہ کچھ اچھی جگہ نہیں بیٹھ رہی، اس وجہ سے ویور آپ لوگ جو ہیں ذہنی ٹینشن کا، ذہنی دباؤ کا، موڈ سوئنگ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اور اس سے بچنے کے لیے اگر آپ جو ہیں جتنی آپ کی حاضر تفریق ہے اگر آپ صدقہ دیں گے تو آپ کی یہ مسائل دور ہو جائیں گے، یہ نحوست دور ہو جائے گی۔ اور ویور اگر ازواجی لائف کی بات کی جائے اس میں وینس اچھا کردار ادا کر رہا ہے، اس لیے ایسے افراد جن کی انبن چل رہی ہے سالو ہو سکتی ہے۔ ایسے افراد جن کا معاملہ طلاق تک پہنچ چکا ہے اگر وہ صلح کی طرف آنا چاہتے ہیں تو اس سے بہتر ٹائم آپ کے لیے کوئی ہو نہیں سکتا۔ اگر آپ کمپرومائز کرتے ہیں یا بیٹھ کے کوئی صلح کی طرف آنا چاہتے ہیں تو صلح کے امکان بہت زیادہ ہیں۔ ایسے میں ویور کچھ افراد ایسے ہیں جنہیں کیسز کا سامنا ہے، گورنمنٹ سے ریلیٹڈ معاملات میں مشکلات کا سامنا ہے، یہ چیزیں آپ کی سالو ہو سکتی ہیں۔ ویور ایریز اور لیبرا والوں کے لیے مون کے کافی اچھے اثرات بن رہے ہیں، اس وجہ سے ویور آپ لوگوں کو اگر آپ کسی ریلیشن میں ہیں، پیار محبت میں ہیں، لو افیئر میں ہیں، یا کسی کو پسند کرتے ہیں
اور شادی کرنا چاہتے ہیں تو پرپوز کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے بہتر ٹائم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور اگر ایسے افراد جن سے آپ کے قریبی لوگ ہیں، دوست ہیں، فیملی ممبرز ہیں، جن سے آپ کا کوئی انبن چل رہی ہے، اس کو سالو کرنے میں مدد ملے گی۔ اور ویور جب مون اچھا ہوتا ہے تو آپ کی مدر سے ریلیٹڈ معاملات میں کافی بہتریاں آتی ہیں۔ اگر آپ کی پیرنٹس ہیں، ماں باپ ہیں، ان کی دعائیں لیں، کیونکہ مون جب اچھا ہوتا ہے تو یہ پیرنٹس کو ریپریزنٹ کرتا ہے۔ ایسے میں پیرنٹس ہیں، بڑے بہن بھائی ہیں، اگر آپ ان سے خوش سلوبی سے پیش آئیں گے تو وہ بھی آپ کے کام آ سکتی ہیں۔ یہ وقت ایسا ہے کہ آپ کو چاروں طرف سے سپورٹ ملنے کے چانس ہیں۔ ایسے میں وہ افراد جو بزنس کرنا چاہتے ہیں اور بزنس کے لیے اچھے پارٹنر ڈھونڈ رہے ہیں، یا ویور کچھ لوگوں کی ہیلپ چاہتے ہیں، یا کوئی گورنمنٹ سیکٹر پہ لون کرانا چاہتے ہیں، تو اس میں بھی آپ کو کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ ویور ایریز سے ریلیٹڈ اور لیبرا سے ریلیٹڈ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو اولاد کی وجہ سے مشکلات آ رہی ہیں، اولاد کی ایجوکیشن کا مسئلہ بن رہا ہے یا کوئی کاروبار کا مسئلہ بن رہا ہے، تو یہ بہتر وقت ہے آپ ان کو اچھی گائیڈ لائن دے کے ان کو اپنی عقل و شعور سے جو ہیں فیصلے کر کے بہترین نتائج پہ پہنچ سکتے ہیں۔ تو ایسے میں کچھ لوگ جو ہیں اپنی اولاد کی ہیلپ کریں گے، ان کو کامیابیاں ملیں گی۔ کچھ لوگوں کی اولاد کو آؤٹ آف کنٹری جانے کے چانس ملیں گے، کیونکہ جب مرکری اور وینس اور یہ جو سن ہیں یہ اچھے ہوتے ہیں تو ایسے میں آپ کے سوشل تعلقات، ازواجی تعلقات، گھریلو تعلقات میں بہتریاں آتی ہیں اور اس سے آپ فائدہ لے سکتے ہیں۔ اس طرح کے اگر آپ نے کسی بہن بھائی سے سپورٹ لینی ہے، آپ انہیں اپنا مدعا بیان کریں، آپ کو ہیلپ ملے گی۔ اگر اولاد کی کچھ انبن ہے وہ دور ہو سکتی ہے۔ اولاد کے لیے اگر کچھ فیصلے لینا چاہتے ہیں، جب آپ کا مرکری اچھا ہوتا ہے تب آپ کو بہترین سوچ سمجھ کے ساتھ فیصلے کرنے ہوں گے۔ اور یہ وقت ایسا ہے 20 سپٹمبر کے بعد اولاد سے ریلیٹڈ معاملات میں کچھ اہم فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں، یہ چاہے رشتہ داری کے متعلق ہوں، منگنی کے متعلق ہو، شادی کے متعلق ہو، اور یہ بہت پازیٹیو ہوں گے اگر آپ جو ہے عقل شعور سے کام لیں گے، جذباتی ہونے کی بجائے سوچ سمجھ کر سٹیپ لیں گے، تو یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گا، کیونکہ مون جو ہے فل انرجی دے رہا ہے آپ کو اور یہ بہت پازیٹیو انرجی ہے۔ ایسے میں آپ کو بہت سارے ایسے مسائل سے آپ کی جان چھوڑ سکتی ہے جو اولاد سے ریلیٹڈ ہیں، زمین سے ریلیٹڈ ہیں، یا ویور آپ کے گھر یا پلاٹ سے ریلیٹڈ ہیں۔ ویور سپٹمبر کے مہینے میں کچھ ڈیٹس ایسی ہیں جیسے کہ 2 سپٹمبر، 18 سپٹمبر، اس کے بعد 21 اور 28 سپٹمبر ایسی ہیں کہ اگر آپ عبادت کریں گے، اپنے رب کو یاد کریں گے، اس سے دعائیں کریں گے تو دعائیں قبول ہو سکتی ہیں، کیونکہ جب پلانٹری پوزیشن مضبوط ہو حالات جو ہے بہتری کی طرف آتے ہیں۔ ایسے میں ویور آپ نے ڈپریشن انگزائٹی کو چھوڑنا ہے بلکہ اپنے فیوچر کا سوچنا ہے، اور یہ وہ وقت ہے، یہ وہ مہینہ شروع ہونے والا ہے کہ اگر آپ اچھے سٹیپ لیں گے، اگر آپ سوچ سمجھ کے کاروبار میں، اسٹڈی میں، گھریلو معاملات میں یا ویور اپنے بزنس میں اچھے فیصلے لیں گے تو آپ کے لیے یہ فیوچر میں جو ہے بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ ویور 12 سپٹمبر کے بعد سے ایسے افراد جو کہ اپنی پرانے بزنس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، کوئی اپنی پرانی چیز بیچنا چاہتے ہیں، کوئی یہ پلاٹ وغیرہ سیل کرنا چاہتے ہیں، اس میں آپ کو بہت حد تک کامیابیاں ملیں گی۔ ویور یہ لیبرا جو ہے یہ، اور اس کے بعد جو ایریز ہے، ایریز کا بہت عرصے بعد جو ہے کافی اچھا سپٹمبر میں جو ہے پلانٹری پوزیشن بن رہا ہے۔ ایسے میں ویور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کسی سے قرض لینا چاہتے ہیں، کسی سے مدد کے خواہش رکھتے ہیں، تو ویور آپ کو ایکٹیو ہونا چاہیے، اپنے مسائل کو عمدہ طریقے سے اگر پیش کریں گے۔ ایسے ہی کسی نے اپنی پے بڑھانی ہے، کسی نے الاؤنس لینا ہے یا قرض لینا ہے، تو اگر آپ سنجیدہ طریقے سے اس پہ ورک کریں گے، سوچ سمجھ کے آپ جو ہیں بات کریں گے تو آپ کی یہ جو مسائل ہیں حل ہو سکتے ہیں۔
फीवर 21 सितंबर के बाद ऐसे अफराद जो कोई वजीफ़ा कर रहे हैं या कोई खास मकसद के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, 21 के बाद से अगर आप साथ साथ रेगुलर तरीके से दुआएं करते जाएं या इसके साथ आप जो हैं सदका वगैरह दें, जितनी आपकी हैसियत है, कोई मीठी चीज़ जो है वो सदके में देंगे तो आपके काम में तेज़ी आ जाएगी। फीवर सितंबर का महीना ऐसा आ रहा है एरीज वालों के लिए, लिब्रा वालों के लिए ये कुछ ऐसी तब्दीलियां भी लेके आ सकता है जिसमें आप लोगों को अपनी राह छोड़नी पड़ सकती है, ऑफिस छोड़ना पड़ सकता है। नई जगह पे अगर आप अच्छी जॉब मिल रही है या कोई आउट ऑफ कंट्री जाने का चांस मिल रहा है तो इसे मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ये आपके हक में जाएगा। क्योंकि आप लोगों के सन की वजह से, मरकरी की वजह से और नेपच्यून जो है उसकी रेट्रोग्रेशन ख़त्म होने वाली है, उस वजह से सफरी मामलात बनेंगे। और इसमें अगर आप लोग कोई आर्डर लेना चाहते हैं, आउट ऑफ कंट्री को इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उसके लिए बेहतरीन वक्त है। ऐसे में आपको कुछ आपके अच्छे और सोच समझ के बाद किए गए फैसले जो हैं लाखों का मालिक बना सकते हैं, क्योंकि कुदरत की जो किस्मत की देवी है वो आप पे मेहरबान है। आपके किस्मत के घर में अच्छी पोजीशन काफ़ी अरसे से बन रही थी, अब वो एक्टिव हो चुकी है। अगर शादी की बात की जाए, ऐसे अफराद जो दूसरी शादी करना चाहते हैं या फिर उनकी ऑलरेडी सेकंड मैरिज है और एक पार्टनर से उनकी जो अनबन चल रही है और वो सुलह करना चाहते हैं, या फिर कुछ लोग ऐसे हैं जो कि मनपसंद का रिश्ता करना चाहते हैं, उसमें प्रॉब्लम्स आ रही थी, तो विवर या लतीफ़ों का विर्द करें तो 100 बार जो है या लतीफ़ो सुबह पढ़ें या लतीफ़ो शाम को पढ़ें। तो शादी से रिलेटेड, रिश्ते से रिलेटेड लड़ाई झगड़ा हो जो फैमिली में, उसको सुलह करने की नीयत से भी अगर आप ये पढ़ेंगे तो आपको कामयाबियाँ मिलेंगी। ओवरऑल अगर देखा जाए तो सितंबर जो है आपके लिए काफ़ी बेहतर और लकी साबित होने वाला है। इसमें आपने जो केयर करनी है डॉक्यूमेंटेशन में करनी है, कुछ भी साइन करते वक्त, कुछ भी फाइलें देखते वक्त, कुछ भी आपने जो है बिजनेस में, जॉब में कोई भी लापरवाही नहीं रखनी। तो ऐसे में आपको कामयाबियाँ मिलेंगी और दौलत में इजाफे होने के चांस हैं। वीवर आपके 8 हाउस में भी अच्छी पोजीशन बनी हुई है, इस वजह से कुछ जगह से आपको अनएक्सपेक्टेड इनकम मिल सकती है। कुछ ऐसे आपके काम कारोबार जो हैं डबल फ़ायदे दे सकते हैं। इस वजह से वीवर आप लोग अगर अपनी इकनॉमिकली कंडीशन पे ध्यान देंगे तो इसमें आप बहुत हद तक कामयाबी हासिल करेंगे। वीवर मरकरी और ये जो वीनस है और सन की अच्छी एनर्जी है, ना सिर्फ सितंबर बल्कि अक्टूबर और नवंबर तक जो आपको आपकी सिचुएशन के मुताबिक बेहतरीन हालात देगी। और ऐसे लोग जिनके कुछ मामलात बिगड़ चुके हैं, कुछ वीवर उनके प्रोजेक्ट्स रुक चुके हैं, तो आप लोग अगर इसमें कोई न्यू टर्म यूज़ करें, कोई नए आप स्किल वर्कर ढूंढें, कुछ नए लोगों से मशवरा करें तो आपको कामयाबियाँ मिल सकती हैं। क्योंकि आप अगर मरकरी जो है आपसे कुछ पिछले दिनों कुछ गलत फैसले हो चुके हैं, तो अब मरकरी बिल्कुल बेहतर है। इस वजह से आपको दोबारा से अपने फैसलों पे नज़रसानी करने के मौके मिलेंगे। तो विवर ये सितंबर का महीना काफ़ी अहम होने जा रहा है, इससे फ़ायदा उठाइएगा, अपनी लाइफ को बेहतर बनाइएगा। तो इसके लिए विवर आपने दुआएं भी करनी हैं, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।